رات کی خاموش فضا میں جب ستارے جلملانے لگتے ہیں اور پانی کی سطح آئینے جیسی سکون بخش بن جاتی ہے، تب وولجونگیو برج کا منظر کسی خواب سے کم نہیں لگتا۔ روشنیاں جب پل کے ستونوں سے ٹکراتی ہیں تو نیچے پانی میں اس کا عکس ایسے دکھائی دیتا ہے جیسے تاریخ نے خود کو دہرانا شروع کر دیا ہو۔ یہ پل جو آج نہایت خوبصورتی سے روشنیوں میں نہایا ہوا نظر آتا ہے، دراصل 8ویں صدی میں شیلا سلطنت کے دور میں تعمیر کیا گیا تھا۔ اس وقت یہ شاہی محل کو نمسن پہاڑوں سے جوڑتا تھا۔ یہاں کے لوگوں کے عقائد کے مطابق ایک مقدس راستہ، ایک شاہی گزرگاہ۔ صدیاں گزری، طوفان آئے، حکومتیں بدلی اور پل مٹی میں دفن ہو گیا، لیکن 2018 میں اسے اس کے اصل انداز میں دوبارہ زندہ کیا گیا۔ رات کے وقت جب پل پر لگے پیلے رنگ کی روشنیوں سے ہر نقش و نگار نکھر کر سامنے آتا ہے تو یوں محسوس ہوتا ہے جیسے ماضی کی ایک تصویر سامنے آ کھڑی ہو۔ پل کا ہر ستون، ہر رنگ شیلا کے جمالیاتی ذوق کی عکاسی کرتا ہے۔ سرخ و سبز رنگوں کی بہار، روایتی چھتوں کی ساخت اور اطراف کے پرسکون باغات، یہ سب مل کر ایک ایسا ماحول بناتے ہیں جہاں تاریخ اور قدرت ایک ہو جاتی ہے۔ یہ جگہ نہ صرف سیاحوں کے لیے بلکہ مقامی لوگوں کے لیے بھی طبیعت کی تازگی کا ذریعہ ہے۔ شام ہوتے ہی یہاں جوڑوں کو ہاتھوں میں ہاتھ لیے چہل قدمی کرتے دیکھا جا سکتا ہے۔ کچھ لوگ کنارے بیٹھ کر خاموشی سے پل کو تکتے ہیں تو کچھ لوگ پانی کے قریب بنی سیڑھیوں پر بیٹھ کر پل کا عکس اپنی آنکھوں میں قید کرتے ہیں۔ پل کے دونوں سروں پر موجود روایتی دروازوں میں چھوٹی نمائشیں لگائی گئی ہیں جو اس کی بحالی کے مراحل اور تاریخی پس منظر کو ظاہر کرتی ہیں۔ یہاں آنے والے لوگ صرف دیکھنے نہیں بلکہ سیکھنے اور محسوس کرنے آتے ہیں۔ یہی وہ علاقہ ہے جس سے متعلق مشہور لوک داستان ہے، ایک راہب اور شہزادی کی محبت کی کہانی۔ یہی روایت، یہی جذبات اسے صرف ایک تعمیراتی شاہکار نہیں بلکہ محبت اور جمالیات کی علامت بنا دیتے ہیں۔ اس علاقے کی خوبصورتی وولجونگیو پل ہے، لیکن یہ صرف پتھروں اور لکڑیوں کا نہیں بلکہ یہ دلوں، وقتوں اور ثقافتوں کے درمیان ایک برج کا کام دیتی ہے۔ اگر کبھی آپ کو رات کی تنہائی میں روشنیوں، پانی کی سرسراہٹ اور خاموش تاریخ سے بات کرنی ہو تو یہ وہ جگہ ہے جہاں قدم خود بخود رک جاتے ہیں۔ کیا آپ بھی کبھی اس پل پر چہل قدمی کرنا چاہیں گے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے کہ آپ کو اس جگہ کی کون سی بات سب سے زیادہ دل کو چھو گئی۔